बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व्यूअर्स, मैं मुबारक मलिक बिजनेस लिंक कंसल्टेंसी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल दुबई यूएई से। तो आज का हमारा ब्लॉग है, जो उसका टॉपिक है वो है इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेडिंग, जिसमें मोबाइल, लैपटॉप और एसेसरीज़ वगैरह इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक्स की जो है वो आती हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक्स ट्रेडिंग के हवाले से हम लोग जो है वो आज डिस्कस करेंगे। जैसा कि जो मेरे ऑलरेडी व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, वो उनके नॉलेज में होगा कि जितनी भी ट्रेडिंग कंपनीज हैं उनमें तो गवर्नमेंट ऑफ यूएई ने एक बड़ा अच्छा इंसेंटिव दिया है फॉरेनर्स को, जो भी यहाँ पे इन्वेस्टर आ रहे हैं वो उनको बगैर स्पॉन्सर के कि वो 100% अपनी ओनरशिप पे जो है वो लाइसेंस जो है बना सकते हैं। तो इसमें लोकल स्पॉन्सर की इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत नहीं है और उसके बगैर ही जो 100% वो उनके अपने नाम पे लाइसेंस होगा। तो जितनी भी ट्रेडिंग की एक्टिविटीज़ हैं, खा वो जनरल ट्रेडिंग हो, मोबाइल ट्रेडिंग हो, फूड स्टॉक ट्रेडिंग हो या किसी भी किस्म की कुछ भी ट्रेडिंग हो, तो उसमें जो है वो लोकल स्पॉन्सर की जो है वो इन्वॉल्वमेंट जो है वो ख़त्म कर दी है गवर्नमेंट ने। उसके बगैर आप जो है वो बना सकते हैं। तो वो आपका जो एक एनुअली खर्चा होता था वो उससे सेविंग होगी, आपको उसकी ज़रूरत नहीं रही अभी। उसके बाद जब हम ये स्टार्ट करते हैं तो किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप हो, मोबाइल शॉप हो, लैपटॉप हो या कुछ भी ट्रेड करने के लिए, तो फिर आपको पता है कि एक उसके लिए स्पेस की ज़रूरत होती है, शॉप की ज़रूरत होती है। तो उसके लिए आपको कोशिश करें कि एक मार्केट में जहाँ पे फुटफॉल अच्छा हो, क्लाइंट्स का रेगुलर कस्टमर जो है वो विज़िट कर रहे हो, एक मार्केट के अंदर ही अच्छी, बेशक किराया थोड़ा सा ज़्यादा भी हो, रेंट ज़्यादा हो, तो भी आपको कोशिश करनी चाहिए कि वहाँ पे जो है ना वो शॉप लें, क्योंकि जहाँ पे कस्टमर ज़्यादा होगा वहाँ पे जो है ना वो सेल ज़्यादा होगी, और ज़ाहिर सेल ज़्यादा होगी तो आपको प्रॉफिट भी जो है ना उस हिसाब से ज़्यादा होगा। आजकल तो जो है वो काफ़ी सारे लोग जो है इंपोर्ट कर रहे हैं बाहर के कंट्री से, तो मोबाइल हो, लैपटॉप हो, बाकी इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम हो, तो वो इंपोर्ट कर रहे होते हैं। और इसमें दो तीन तरह से आप लोग काम कर सकते हैं। एक और सिर्फ उसमें आप सिर्फ इंपोर्ट कर सकते हैं, होलसेल में आप इंपोर्ट करें और फिर यहाँ पे आप शॉप्स जितनी भी हैं उनको अपनी जो है ना वो सप्लाई दें। दूसरा, आप जो है यहाँ पे रिटेल शॉप बना के तो फिर उस पर जो है वो सेल कर सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपकी बिज़नेस की कैपेसिटी जो है वो कितनी है और किस हिसाब से जो है वो आप काम करना चाह रहे हैं। और आज के दौर में जितनी भी जो है वो सेल हो रही होती है एक शॉप की, क्योंकि वो मार्केटिंग के ट्रेंड्स हैं। आजकल के जो ट्रेंड्स हैं वो सोशल मीडिया के थ्रू जो है वो सारी, कुछ लोग जिस तरह हम लोग वीडियोस वगैरह बनाते हैं, व्लॉग्स बनाते हैं, तो कुछ यूट्यूब पे चैनल लोगों ने बनाए हुए हैं, कुछ लोगों ने टिकटॉक पे बनाए हुए हैं। तो चीज़ें जो है वो हर एक तक पहुंचाने के लिए जो है वो उसका एक ज़रिया है सोशल मीडिया। तो आप जो है जब बिज़नेस स्टार्ट करें तो उनको जो है उसकी मार्केटिंग करें, क्योंकि मार्केटिंग जो है वो किसी भी बिज़नेस की जो रीढ़ की हड्डी होती है। और मार्केटिंग जितना भी आप मार्केट करेंगे किसी भी चीज़ को, तो उतना ही आपको उसका जो है वो रिटर्न आएगा। तो जैसा कि मैंने पिछली एक काफ़ी अर्सा पहले हमने वीडियो बनाई थी इस पर मोबाइल ट्रेडिंग की, लेकिन उसमें भी मैंने जो है वो बताया था कि इसमें आप बड़ा अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। अगर आप 3-4 मोबाइल भी रोज़ के बेचें तो आपको जो है ना वो 700 से 800 हज़ार जो है वो आराम से इनकम हो सकती है। उसमें 100-150 भी आप जो पर पीस जो है वो लैपटॉप हो उसमें या मोबाइल हो, तो यूज़ मोबाइल में ज़्यादा फ़ायदा है, उसमें आप जो है वो अच्छा अर्न कर सकते हैं। यूज़ लैपटॉप है उसमें बहुत अच्छी अर्निंग है। तो 100, 150, 200 लाइक दैट इस तरह लोग रखते हैं मार्जिन। तो उसमें जो है ये काफ़ी प्रॉफिटेबल काम है। और लोगों ने जो है वो टिकटॉक पे अकाउंट बनाए हुए हैं, पहले एडवांस पेमेंट आ जाती है आपको, एडवांस पेमेंट आने के बाद फिर वो डिलीवरी करते हैं। तो इससे अच्छा बिज़नेस और कौन सा हो कि आपको एडवांस पेमेंट पहले आ जाए और बाद में आपने जो है ना वो उनकी डिलीवरी के लिए आपने शिपमेंट भिजवानी है। तो मोस्टली लोकल भी डिलीवर करते हैं यूएई के अंदर भी, और आउटसाइड कंट्रीज़ भी जो है वो काफ़ी लोग जो है वो काम कर रहे होते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस कैपेसिटी में जो है ना वो काम करना चाह रहे हैं।
تو آج کل جیسے ہر بندے کی ضرورت ہے، ہر بندے کے پاس موبائل ہے، ہر بندے کے پاس کوشش ہے کہ وہ جاب کر رہا ہے یا بزنس کر رہا ہے، اس کے پاس لیپ ٹاپ ہے، تو یہ جو ہے آئی ٹی سے ریلیٹڈ جتنے بھی ٹولز ہیں ان سے ان ٹچ رہنے کے لیے، دنیا سے ان ٹچ رہنے کے لیے ان چیزوں کی ضرورت ہے. تو یہ ایک بہت ہی اچھا بزنس ہے. تو اس کے لیے جو ہے وہ اس میں پرافٹ مارجن بھی اچھا ہے، اور اس بزنس کی طرف جو اگر آپ کا ایکسپیرینس ہے تو آپ کو جو ہے نا اس طرف لازمی آنا چاہیے. جو لوگ کام کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ کیسا بزنس ہے. اگر آپ جو ہے وہ اچھے طریقے سے بزنس کو چلائیں گے تو الحمدللہ جو ہے وہ آپ ہمیں دعا دیں گے کہ آپ جو ہے وہ آپ لوگوں نے ہمیں اس چیز کے لیے ایڈوائز کیا. تو یہ تھا ایک شارٹ سا انٹرو کہ اس کو کیسے سٹارٹ کرنا ہے، اور اس کی کیا کیا جو ہے وہ چیزوں کی آپ نے جو ہے وہ دیکھنی ہے اس سے بزنس سٹارٹ کرنے سے پہلے، اور اس کے میں جو مارجن وغیرہ ہوتے ہیں ان کی کیا جو ساری ڈیٹیل ہوتی ہے، ایک شارٹ سا ڈسکرپشن جو ہے نا وہ میں نے آپ کو دیا. اب جیسا کہ الیکٹرانکس ٹریڈنگ کی طرف جاتے ہیں تو میں آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کر دوں کہ یہ لائسنس کیسے بنے گا. کہ آپ نے جو سب سے پہلے اس کو جو اگر آپ وزٹ ویزا پہ ہیں تو آپ نے نام کی سلیکشن کرنی ہے. نام کی سلیکشن کے لیے آپ کو جو ہے وہ اگر انگلش نام رکھنا ہے تو آپ کو ایکسٹرا فیس آئے گی 2000. اگر نارمل نیم رکھنا ہے یا اپنے نام پہ شاپ بنانی ہے تو کوئی ایکسٹرا اس کی پیمنٹ جو ہے وہ نہیں آئے گی آپ کو. اور نیم ریزرویشن کے ساتھ جو ہے وہ آپ جو فائنل کر لیتے ہیں 3 سے 4 نام کوشش کریں جو کسی بھی کمپنی کوئی بھی کمپنی بنانے کے لیے، تاکہ سم ٹائم سسٹم میں اویلیبل آلریڈی ہوتے ہیں، کچھ نیم میچنگ ہوتے ہیں. تو کوشش کریں کہ 3 یا 4 نام آپ لوگ اپنے جو ہے وہ سوچ کے رکھیں جب بھی کوئی بھی نیا بزنس سٹارٹ کرنا ہو. تو اس سلسلے میں جو ہے تاکہ سسٹم میں کوئی نام پہلے سے موجود بھی ہوتے ہیں، کیونکہ پاکستان سے، انڈیا سے جو ہے وہ کافی سارے لوگ آتے ہیں کافی دوسرے کنٹریز سے، تو ان کے جو مختلف میچنگ نیم ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے وہ 3-4 نیم ہو تو اس میں جو بھی سسٹم میں اویلیبل نیم ہوتا ہے وہ ہم لوگ جو سلیکٹ کر کے کلائنٹ کو بتاتے ہیں کہ یہ اویلیبل ہے، تو اس نام پہ جو ہے وہ کمپنی کی پاسبلٹی ہے کہ وہ بن جائے گی. اس کے بعد جو ہے وہ پروسیجر سٹارٹ ہوتا ہے کہ جو ہے وہ آپ کا میمورنڈم وغیرہ جو ہے وہ اگر آپ نے انیشیل اپروول نیم ریزرویشن کروا لی ہے تو میمورنڈم کی طرف جاتے ہیں. جتنے پارٹنر ہوں گے آپ، اگر تو سنگل ہے تو LLC لائسنس میں جو ہے وہ سنگل اونر کی فیس جو ہے وہ آئے گی. اگر آپ 2 پارٹنر ہیں، 3 پارٹنر ہیں تو آپ جو ہے نا اس میں جو بھی LLC کمپنی ہوگی اس میں صرف 2 پارٹنر کے ویزے جو ہے نا آپ کو ملیں گے، اور 1 پارٹنر کے ویزے کی ویلیڈیٹی جو ہے وہ 3 ایئرز ہوگی. تو 2 پارٹنر ہیں یا 3 پارٹنر ہیں، آپ جو ہے نا اس میں 50 تک پارٹنر بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ویزے آپ کو جو ہے نا وہ 2 ہی گورنمنٹ جو ہے نا الاؤ کرے گی. تو اس کے بعد جب آپ میمورنڈم وغیرہ سائن کر لیں گے تو پھر آپ کو شاپ کا جو ایگریمنٹ ہے اس کی ریکوائرمنٹ ہوگی جو آپ نے شاپ لینی ہے. اس کے لیے آپ نے ذہن میں یہ رکھنا ہے کہ شاپ کا جو آپ کا شاپ لینی ہے، پھر اس کو رینوویٹ کرنا ہے، اس کی شیلفنگ، ڈیکوریشن، کاؤنٹر وغیرہ، باہر کے بورڈز اور الیکٹریسٹی کی فٹنگ اور وہ ساری اندر لائٹنگ وغیرہ ساری جو آپ نے اس کو رینوویشن کو مد نظر رکھنا ہے کہ اس کی بھی کاسٹ جو آپ کو رینوویشن کی، شیلفنگ کی، کاؤنٹر کی یہ ساری کاسٹ آئے گی. تو اسیسریز وغیرہ جہاں پہ ہینگ وغیرہ کرنی ہے آپ نے وہ سارا اپنے جو ہینگرز وغیرہ وہ سارے لگانے، انسٹالیشن ان کی جو ہے نا وہ کرنی پڑے گی آپ کو. تو اس کی کاسٹ کو بھی جو ہے نا وہ مد نظر رکھنا ہے. تو شاپ کے جب رینٹ وغیرہ کا ایگریمنٹ ہو جائے گا تو وہ اگر آپ جو وزٹ میں ہیں تو آپ کے پاسپورٹ، ویزا کی کاپی اور پکچر وغیرہ چاہیے ہوگی. اور اگر آپ ایگزسٹنگ ریزیڈنس ویزا ہولڈر ہیں تو آپ کو NOC ایگزسٹنگ کمپنی سے چاہیے ہوگا. تو سارے ڈاکومنٹس جو ہے نا وہ سبمٹ ہوں گے. تو اس کے بعد پیمنٹ واؤچر جو ہے وہ نکل آئے گا، اور پیمنٹ واؤچر کی جو فیس آئے گی اس کو پے کرنے کے بعد پھر آپ کا جو ہے وہ لائسنس جو ہے وہ ریڈی ہو جائے گا، اور لائسنس جو ہے وہ اسٹیٹ سے آپ کا جو ایشو ہو جائے گا. اس کے بعد اگر آپ وزٹ پہ ہیں تو پھر آپ کا امیگریشن کارڈ بنے گا، ساتھ میں لیبر کارڈ بنے گا. آج کل گورنمنٹ جو ہے وہ 5 سے 6 ویزے جو ہیں وہ آپ کو جیسے ہی لیبر کارڈ بنتا ہے تو اس کی الوکیشن ہو جاتی ہے. تو سٹارٹ میں آپ کو ویزوں کی ضرورت جو ہے وہ اتنی نہیں ہوگی. 2 یا 3 ویزے آپ کو جو ہے وہ چاہیے ہوگا تو 6 کوٹا آپ کو جو آلریڈی پہلے مل جائیں گے تو آپ ان کو اویل کر سکتے ہیں. یہاں میں بتاتا چلوں کہ ویزا کی الوکیشن ہو جائے گی جس کو ہم کوٹا بولتے ہیں، لیکن وہ ویزا نہیں ہوتے، اس کی فیس جو بھی آئے گی گورنمنٹ کی وہ آپ کو پے کرنی پڑتی ہے.
تو اس کے بعد پھر آپ کو اسی طرح جو ہے وہ لیبر کارڈ کے بعد پھر آپ کو اپنے ویزے وغیرہ لگانے کے بعد اپنے امپلائی وغیرہ کے ویزے لگانے ہیں، اور ویزے لگانے کے بعد آپ اپنی رینوویشن کر کے اپنا جو ہے وہ شاپ ہے، بزنس ہے، جو بھی آپ نے اسٹارٹ کرنا ہو آپ اس کو اسٹارٹ کر سکتے ہیں۔ تو جیسا کہ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ مارکیٹنگ بہت ضروری ہے، اور سوشل میڈیا کے تھرو ہی جو ہے آپ مارکیٹنگ کریں تو اس میں جو ہے وہ بہت ہی کسٹمر جو ہے وہ آپ کو انشاءاللہ آپ کو جو اپروچ کریں گے، تو اس چیز کو لازمی آپ نے جو ہے نا وہ مد نظر رکھنا ہے۔ تو یہ تھی ایک الیکٹرانکس ٹریڈنگ کے حوالے سے بزنس میں موبائل ٹریڈنگ کر سکتے ہیں آپ، اور لیپ ٹاپ کی ٹریڈنگ اور باقی جتنے بھی الیکٹرانکس ہیں ان کی ٹریڈنگ جو ہے نا وہ آپ کر سکتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں اگر آپ کو نیا لائسنس بنانا ہے تو آپ مجھے کوئی بھی انکوائری ہو تو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ مجھے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کی کاسٹنگ وغیرہ کی ڈیٹیل آپ کو چاہیے ہوگی تو آپ کو پراپر کوٹیشن جو ہے نا وہ کمپنی کے لیٹر ہیڈ پہ مل جائے گی۔ تو ویورز، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ تو انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔